أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ورحمة الله على أعدائهم أجمعين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم، كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة. صلوات محمد علیہ وسلم. ہمارے سامنے قرآن کریم کے سورہ البقرہ کی 151 آیت، جو اس سے پہلے کی 150 آیت سے ربط رکھتے ہوئے بات کہی گئی ہے، اس کو میں آپ سے کہہ چکا. یہاں جیسے شروع میں بتایا گیا کہ تم کو ہم نے یہ نعمت دی، جیسا کہ یہ نعمت بھی دی کہ تمہارے درمیان ایک ایسے کو رسول بنا کر بھیجا. یتلو علیکم آیاتنا، تم پر ہماری نشانیاں پڑھ کر بتاتا ہے. دوسری لفظوں میں ہمارا علم، ہمارا قرآن، ہماری شریعت آپ کو بتاتا ہے. ویزکیکم، اور تمہارے نفوس کو پاک کرتا ہے. ویعلمکم الکتاب والحکمہ، اور تم کو وہ کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. کتاب کیا ہے، حکمت کیا ہے، بہت کہہ چکے آپ سے. آج مجھے جس بات پر کہنا ہے اس آیت کا یہ فقرہ، ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، اور وہ تم کو وہ سب کچھ بتلاتا ہے جو تم نہیں جانتے تھے. یہ مجھے کچھ کہنا ہے کہ صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. ویعلمکم، اور وہ تمہیں سب کچھ تعلیم دیتا ہے، ما لم تکونوا تعلمون، جو تم نہیں جانتے. دوستوں اور عزیزوں، میں ایک بات پوچھوں، آپ یہ بتائیے، آپ جتنی باتوں کو جانتے ہیں وہ زیادہ ہیں، یا جتنی باتوں کو نہیں جانتے ہیں وہ زیادہ ہیں؟ آپ کتنی باتوں کو جانتے ہیں اور آپ کتنی باتوں کو نہیں جانتے ہیں؟ جب دونوں کو آپ توازن کریں، تقابل کریں، تو جواب ایک ہی آئے گا. ہم جتنی باتوں کو جانتے ہیں وہ بہت کم ہیں، اور جتنی باتوں کو نہیں جانتے ان کا کوئی شمار نہیں ہے. صلوات محمد والے، سب بلند آواز سے صلوات محمد والے. جتنی باتوں کو جانتے ہیں اور جتنی باتوں کو نہیں جانتے ہیں، اور اسی کو سامنے رکھ کے فرض کیجئے، میں ایک بات کہتا ہوں آپ سے بھی، اس مدرسے میں آپ کو آتے ہوئے بہت سے حضرات کو، زمانے گزر گئے، انہی مجلسوں میں بہت سے افراد یہاں ایسے تشریف فرمائے جن کو زمانے گزر گئے، اور میں اگر ایک سوال کر لوں، یہ بتائیں گے آپ میں سے کوئی صاحب کہ جہاں آپ بیٹھے ہیں بائیں طرف جو آپ کے حال کے دروازے ہیں، اس حال کے کتنے ہیں؟ بتائیں گے سکندر صاحب کتنے دروازے ہیں اس حال کے؟ صرف یہیں جہاں بیٹھے ہیں آپ، زمانے گزر گئے آپ کو یہاں آتے ہوئے. آپ وزیر صاحب، کئے دروازے ہیں اس میں؟ جی تین. میں اس حال کے اب دیکھ کے کیا گن رہے ہیں آپ؟ صلوات محمد علیہ، دیکھ کے تو گن کے سب بتا دیں گے. ابھی میں چھوٹی چھوٹی باتیں ان سے میں آپ کے سامنے کچھ سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. کل بھی میں نے کہا، پرسوں بھی کہا، کہ حالات کا تقاضا یہی ہے کہ ہم
کوشش کریں کہ ہمارا نوجوان، ہمارا نوجوان کلاس، بچے فرش ادا تک آئیں، تو بہت سی وجہ سے دور ہیں۔ خیر، تو میں سامنے کی بات کہ جو ہم نہیں جانتے، بالکل سامنے کی بات ہو کر بھی نہیں جانتے۔ آپ پر الزام نہیں ہے، میں بھی اپنے کو بھی شریک کرتا ہوں کہ میں نے آپ سے سوال کر لیا، آپ سے سوال کر لیا، آپ سے سوال کر لیا۔ دیکھیے، ایک سامنے کی بات ہے کہ جو حضرات سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں اس ممبر کے کتنے زینے ہیں، جب آپ گنیں گے تب بتائیں گے۔ ہے سامنے، آپ نہیں بتا سکتے۔ تمام بچوں کے پاس موبائل ہے، آپ نہیں بتا سکتے کہ آپ کے موبائل کی بیٹری کی چارجنگ اب کتنے پرسنٹیج رہ گئی ہے، جیب میں ہے، نہیں بتا سکتے۔ آپ کی جیب میں، ہر ایک کی جیب میں تقریباً ہوگا۔ کبھی کبھی دیکھ کے حیرت ہوتی ہے کہ اب تو یہ ہوتا ہے کہ صاحب وہ کچھ یہاں لگا لیا اور کچھ یہاں ہے، باتیں کرتے چلے جا رہے ہیں، حیرت ہوتی ہے کس سے باتیں کر رہے ہیں۔ اگر پرانے زمانے کے لوگ آ جائیں تو کہیں گے ان میں سے ہر ایک فرشتوں سے باتیں کرتا ہے۔ پہلے کبھی کبھی وہی آتی تھی، اب جس کو دیکھو اس کے بعد وہی باتیں کرتے چلے جا رہے ہیں۔ اور سامنے کی ایک مثال ہے، میں یہاں پر اس ہال کی تعمیر میں جہاں بیٹھے ہوئے ہیں آپ، ہم کو اس جگہ زمانے ہو گئے میں جس میں پڑھتے ہوئے، لیکن اس ہال میں جو لوگ آ کر بیٹھتے چلے گئے اور ابھی بیٹھے ہوئے ہیں، ہماری اس تعمیر میں جو نئی تعمیر اس کی ہال کی ہوئی ہو چکی، یہ نیا ہال بن چکا ہے، آپ کو بالکل ویسے ہی لگ رہا ہے۔ بنانے میں یہاں یا میں قریب بیٹھے ہیں، سلیم میاں ہمارے، ظہیر میاں ادھر ہال میں بیٹھے ہوں گے، وہاں ہمارے محترم بہت باصلاحیت یہاں کے استاد الاساتذہ جناب مولانا مصطفیٰ صاحب، ان سب نے مل کر، اور میں بھی، بہت اچھے انجینئر رہے ہمارے قوم کی بہت اچھی شخصیت جناب شاہد صاحب، سب نے مل کر یہ ہال بنایا اوپر کا۔ یہ ہے بہت پرانا ہے، لیکن اس کو ہم نے نیا کر لیا کہ یہ خطرہ اوپر کا ختم ہو جائے، وہ بھی ٹھیک کر لیا۔ صرف بات اتنی پوچھنا ہے سب سے، یہ گیلری جو آپ دیکھ رہے ہیں، اس گیلری کے اندر سے یہ کالمز ہو کے چلے گئے اوپر تک، آٹھ کالم، چار ادھر چار ادھر۔ کیا آپ میں سے کوئی صاحب اگر میں پوچھ لوں یہ بتا سکتے ہیں اس گیلری کی اونچائی کتنے فٹ ہے؟ نہیں بتا سکے گا نا۔ کوئی صاحب یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس گیلری کی اونچائی کتنی ہے۔ ہاں، اندازن لوگ کہنا شروع کر دیں گے، اندازن کہیں گے ہمارا اندازہ ہے 30 فٹ ہوگی، یا کسی نے کہا 20 فٹ ہوگی یا 25 فٹ ہوگی۔ تو میں آپ سے غلط سوال کر رہا ہوں، آپ کیا بتائیں گے؟ ساری زندگی مجھ کو گئی یہاں پڑھتے ہوئے، پھر پڑھاتے ہوئے، پھر مجلسوں میں ممبر پاتے ہوئے، جس نے یہ تعمیر میں حصہ لیا مجھے نہیں معلوم، تو آپ سے کیا پوچھوں؟ ابھی سلیم میاں سے پوچھوں بھائی کتنی ہے اونچائی گیلری کی؟ نہیں بتا پائیں گے، پرفیکٹ نہیں بتا پائیں گے۔ تو کیا ہے، میں کسی وجہ سے کہہ رہا ہوں آپ سے، ہر وقت جو شے ہمارے قریب ہے، ہمارے سامنے ہے، اس میں سے ہم کتنی باتوں کو نہیں جانتے، کتنی باتوں کو نہیں جانتے۔ مدرسے میں میں زندگی کاٹ چکا، مجھے یہاں کے بارے میں نہیں سب معلوم، جب یہاں کے بارے میں نہیں معلوم تو خام اس محلے کے بارے میں کیا معلوم ہوگا، جب محلے کے بارے میں نہیں معلوم تو پورے لکھنؤ کے بارے میں کیا معلوم ہوگا، جب پورے لکھنؤ کے بارے میں نہیں معلوم تو پورے بھارت کے بارے میں کیا معلوم ہوگا، جب پورے اپنے ملک کے بارے میں نہیں معلوم تو پوری دنیا کے بارے میں کیا معلوم ہوگا۔ اب اس سے اندازہ کرو کہ ہم میں اور قرآن میں کتنا فرق ہے۔ ہم کچھ نہیں جانتے، اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم تمہارے درمیان اس کو بھیج رہے ہیں جو سب کچھ تمہیں بتائے گا جو تم نہیں جانتے۔ اب پہچانو کہ اس کا علم کتنا ہے اور اس کے سامنے ہم کیسے ہیں۔ صلوات محمد علیہ وسلم، یعلمکم ما لم تکونوا تعلمون، وہ سب کچھ تمہیں بتلائے گا جو تم نہیں جانتے۔
ناجائز بات کی گہرائی تک کہ وہ جس کو اس نے بھیجا ہے وہ تمام وہ باتیں جانتا ہے جو ہم نہیں جانتے. اب آپ اندازہ کرو کہ آپ کیا کیا نہیں جانتے. جو کچھ آپ نہیں جانتے اسے وہ جانتا ہے, اور جس کو اس نے بھیجا گیا, جس کی طرح سے اس کو بھیجا گیا, جب ہم قرآن کریم کے بارے میں آگے بڑھیں تو دوستو عزیزو ایک آیت خالی ہمیں بتا رہی ہے, جو کچھ تم نہیں جانتے وہ سب کو بتائے گا قرآن. ایک آپ نے دیکھا آیات پر نظر ڈالی, ثواب ہے, اس کا بھی ثواب ہے. گھر سے نکلتے ہیں بھائی ذرا قرآن سے نیچے سے نکل جائیں, ثواب ہے. قرآن کا دیکھنا, قرآن کا چھونا چومنا سب میں ثواب ہے. لیکن اگر قرآن کو ہم پڑھیں اور پھر قراءت سے پڑھیں, اچھی طرح سیکھ کر پڑھیں تو اور زیادہ ثواب ہے, اس کو سمجھ کر پڑھیں تو اور زیادہ ثواب ہے, بہت زیادہ سمجھ کر پڑھیں تو اور زیادہ ثواب ہے. خالی پڑھ رہے ہیں کچھ سمجھ کر کچھ زیادہ سمجھ کر تو ہمیں ثواب مل رہا ہے. اب اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ جو قرآن ہمارے پاس ہے اس کے بارے میں ہم کس حد تک جانتے ہیں. دوستو عزیز, جب ہم اپنے سامنے رکھے ہوئے پورے قرآن سے ناواقف ہوں تو اس کو اس سے سمجھ لیں. جب اس قرآن کو ہم پوری طرح نہیں سمجھتے تو قرآن والوں کو پوری طرح کیا سمجھیں گے. صلوات محمد و آل محمد. اور اس لیے اگر کوئی یہ کہے لو کش الغطا, اگر پردے سامنے سے ہٹا بھی دیے جائیں جب بھی میرے یقین میں اضافہ نہ ہوگا صلوات محمد و آل محمد. دیکھیے ہم بہت سی باتیں ایسی ہیں جن کو ہم نہیں جانتے, لیکن وہاں ہم کو اس پر اصرار نہیں ہونا چاہیے کہ ہم نے سب جان لیا. آج کی دنیا کی مصیبت یہی ہے, اسلامی زندگی میں مداخلت کرنے والے وہ افراد بہت ہیں کہ جو ہم کو اور آپ کو یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ وہ جتنا شریعت میں جانتے ہیں آپ نہیں جانتے, وہ قرآن کے بارے میں جتنا جانتے ہیں آپ نہیں جانتے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ جو آہستہ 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 ہمارے شریعت کے اندر, قرآنی مطالب کے اندر, دین کے اندر جو مداخلت ہو رہی ہے بہت کچھ نقصان دینے والی بات ہے. ہم کہیں گے ابھی آپ کے سامنے. میں ایک واقعہ بیان کرتا ہوں, تاریخ کا ایک حیرت انگیز واقعہ وہ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں. پہلے ایک صلوات بھیجیے محمد والے. ہمارے آپ کے چھٹے امام ان کے قریب ایک شخص بیٹھا ہے اور ایک اور شخص آیا امام کے سامنے, اس کی جرأت ہمت کہ وہ امام کے سامنے آ کر یہ عرض کرتا ہے, مولا یہ بتلائیے آپ کا علم کہاں تک ہے. غور تو کیجیے کہ امام ہمارے حضرت امام جعفر صادق صلی اللہ علیہ وسلم ان سے سوال کر رہا ہے. دیکھیے میں اس وقت یہ کہوں تو اچھا لگے گا, ہمارے درمیان جناب مولانا تشریف فرمائے مولانا حجت الاسلام مولانا معروفی صاحب اللہ, دنیا بھر میں ان کے بڑے خدمات بہت کم بتائیں گے وہ, لیکن ہم جانتے ہیں دنیا بھر میں خدمات, یوروپ میں, امریکہ میں, دنیا بھر میں. خاموشی سے آئے, آ کر بیٹھ گئے, اور بھی ہمارے حضرت علماء تشریف فرمائے, آپ بھی حضرات ہیں, کوئی اظہار تو نہیں ہے, لیکن ایسے بہت سے آپ کو ملنے لگیں گے ایسے اس وقت جن کو یہ سبق سکھلایا جاتا ہے کہ یہ لوگ کچھ نہیں جانتے. ہم لوگ
جن کی زندگیاں گزر گئیں ان کتابوں کو پڑھتے پڑھتے پڑھاتے دنیا بھر کو سمجھاتے ہوئے، ہم کچھ نہیں جانتے. وہ جو ایک بچہ اس بزم میں آ کے بیٹھ جائے گا، وہ کہیں سے سیکھ کے آیا ہوا ہے، وہ یہ کہے گا یہ کچھ نہیں جانتے. بڑوں کی بات چھوڑ دیجئے، بڑوں کی بات چھوڑ دیجئے، معصوم بالکل خالی ذہن ان کو یہ سمجھایا جائے گا یہ سب مخالفین ہیں، ان کی بات پہ نہ جانا. ایک مشن چل رہا ہے پوری دنیا میں، میں بہت احتیاط سے بات کر رہا ہوں. تو آئیے اسی بات پر ہم آگے بڑھائیں، اس بات کو کہ اگر امام کی خدمت میں ایک شخص آگے، امام ہمارے آپ کے جن سے ساری شریعت ہے، ہم اور آپ کیا کہلاتے ہیں؟ خالی شیعہ نہیں، جعفری، ہم جعفری. اور امام سے جو ہمارے سامنے دین اور شریعت کے ان حالات میں ملا، 4000 شاگرد ان کے سامنے اس وقت تھے، ان شاگردوں کے سلسلے ایک سے ایک ہوتے ہوتے یہاں تک آئے کہ آج آپ کے سامنے یہ مدارس ہیں، یہ علماء ہیں، یہ کتابیں ہیں، یہ پڑھنے پڑھانے والے ہیں، یہ سب بیکار معاذ اللہ. بس وہ چند افراد جو کہیں کہیں آپ کے سامنے آ رہے ہیں، ان کی کوشش یہ ہے کہ کسی طریقے سے بھی، کیونکہ وہ عقیدے کے اس معیار پر ہیں، عقیدے اور عقیدت کے اس معیار پر ہیں کہ اگر اس سے آپ قریب ہیں تو آپ پکے شیعہ ہیں، اور اگر اس معیار سے ذرا آپ ہٹ کر ہیں تو پھر آپ کچھ بھی نہیں ہیں، وہ وہی سب کچھ ہیں. صلوات بھیجیے محمد علیہ. بہت غور کیجیے گا جو میں کہہ رہا ہوں. یہ آہستہ آہستہ، کل میں نے یا پرسوں آپ سے کہا ہے، پھل خوشبو رکھتے ہیں، پھول خوشبو رکھتے ہیں، ان کے سلسلے ہوتے ہیں. اس کو میں کل پرسوں آپ کے سامنے کہہ چکا، ان کے سلسلے ہوتے ہیں. لیکن جملہ کل میں نے کہا ہے، ذرا بچ کر رہیے گا، جب تک وہ پھل اپنی اصل حالت میں آپ کے سامنے مفید ہے. رک جاؤں، اگر وہ آ گئے تو سب کی توجہ ادھر ہو گئی. ایک صلوات بھیجیے مولانا. ہمارے سامنے کئی مواقع ایسے آتے ہیں، یہ آپ کے سامنے میں نے پرسوں ہی مثال پیش کی یا کل پیش کی تھی، کہ پھل آپ کے سامنے رکھا ہے، یہ سیب ہے، یہ سنترا ہے، یہ کیلا ہے، مختلف پھل ہیں. جب تک وہ اپنی صحیح حالت میں ہیں نفع دیں گے، فائدہ پہنچائیں گے، لیکن اگر وہ خراب ہونے لگے، سڑ جائیں، تو اب وہ نہ بو اچھی لگے گی نہ ذائقہ اچھا لگے گا، بلکہ الٹے نقصان ہوگا، ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن مجھے آپ یہ بتائیے، جہاں جہاں حضرات ہیں، جتنا میرا مجمع ہے وہ اس پر غور کرے جو میں عرض کر رہا ہوں، یہ پھل جو آپ کے سامنے، آپ نے گھر میں سیب رکھا، کیلا رکھا، سنترا رکھا، جو پھل بھی آپ نے گھر میں رکھا ہے، یہ خراب ہونا شروع ہوا، یہ بتائیے ایک دم خراب ہو جائے گا یا آہستہ آہستہ؟ ایک دم تو نہیں خراب ہوگا، آہستہ آہستہ خراب ہوگا. بس یوں ہی سمجھ لیجئے کہ عقیدے کو ایک دم نہیں خراب کر دیا جاتا، آہستہ آہستہ خراب کیا جاتا ہے. صلوات محمد والے، ایک اور صلوات محمد والے. بہت ہوشیار رہیے کہ آپ کے عقیدے کو بہت آہستہ آہستہ، یہ بات پھر کل وہ بات پرسوں وہ بات. میں لکھنؤ کی ایک مثال دیتا ہوں مولانا، اور غلط بات نہیں کہہ رہا ہوں، کبھی کوئی میں تعلی مبالغے میں بات نہیں کہتا. تقریباً 25 سال سے 30 سال سے ہم نے ایک کام شروع کیا تھا یہاں، جب سڑک پر علم جا رہے ہیں، آپ دیکھتے ہیں انتظامات میں رہنا ہوتا ہے، علم جا رہے ہیں، علم مبارک جا رہے ہیں، تو ہم نے ہمیشہ یہ دیکھا لوگ دوڑے بوسہ دے لیا، ہمیں نہیں اچھا لگتا. ہم نے اپنی کوشش یہ کی کہ دور پر، چاہے ہجوم میں ہمیں یہ پیر کی نالین کہیں چلی جائیں، ہم نے دور پہ اتارا
وہاں پر رہنا گئے, علم کو بوسا دیا. یہ احترام ہم نے تقریباً 20-25-30 سال سے شروع کیا, اور اس کا اثر ہم پر اس لیے ہوا, خود سے نہیں ہوا. عاشور کا دن تھا, بہت سخت گرمی تھی, پیر جلے جا رہے ہیں. جب یہاں سے آصفی امام بڑے جاتے تھے, ہم اور مولانا کلبی عابد صاحب اللہ مرحوم, تو دونوں باب رینا وہاں پر جلوس آئے, ایزا کا انتظام کرنا ہے, 10 عاشور کا انتظام کرنا ہے, سب کرنا ہے, گرفتاریاں دینا ہے, سب ہوتا تھا. تو اس وقت ہم بڑی تکلیف کے ساتھ باب رہنا, کیونکہ زمین آگ ہو رہی ہے, اس طرح جاتے تھے. مجھے یاد آتا ہے کہ وہ اپنے گھر کے سامنے, بھائی آپ آ جائیے, یہاں انتظار کر رہے ہیں. میں نے کہا آ رہا ہوں. وہاں پہنچا تو ایک بڑھتا ہوں, ان کی گاڑی پہ ہم بیٹھنے والا ہوں, اب وہ انتظار سڑک پہ کھڑے ہوئے کر رہے ہیں, میں بھی آ جاؤں, دونوں بیٹھ جائیں, چلے جائیں گے. جب میں وہاں پہنچا تو گاڑی کے پاس وہ متوجہ نہیں تھے, کچھ لوگوں سے باتیں کر رہے تھے. یہ مجمع کے لیے کہہ رہا ہوں. اور جب میں نے بیٹھنا چاہا اس گاڑی میں, تو میں نے دیکھا وہاں سب ٹوٹے ہوئے شیشے پڑے ہیں. اب پتہ نہیں کسی وجہ سے ٹوٹے ہوئے تھے یا کسی وجہ سے کام ہوا تھا. جس دروازے کو کھول کر ہم بیٹھنا چاہیں گے, ادھر سے جائیں تو ٹھیک ہے, ادھر سے بیٹھنا چاہیں گے سب شیشہ بکھرا ہوا ہے. تو میرے دل میں آیا کہ شاید کسی نے شرارت میں یا کسی وجہ سے بات کی ہے, میں اسی پر بیٹھوں گا, جا کر اسی پر سے ہو کے جاؤں گا, گاڑی میں بیٹھوں گا. میں انہی شیشوں پر چل کر گاڑی کے اندر بیٹھا, ایک کرچ بھی میرے پیر میں نہیں چوئی. عقیدے کی بات ہے نا, عقیدت کی بات ہے, احترام کی بات ہے. مولانا بھی آئے, وہ بھی بیٹھ گئے. تو میں اس پر کہہ رہا ہوں کہ ایسی سخت گرمی میں ہم عاشور کا دن, سب نے ادھر سے ہو کر اب آئے کربلا, پہلے کربلا جاتے تھے پھر وہاں جاتے تھے. کربلا ہے تال کٹورا کی طرف. جب وہاں پہنچے تو ہم نے دو بچوں کو اپنی دو ماؤں کے ساتھ جاتے ہوئے دیکھا. مبارکباد کے لائق ہوتی ہیں وہ بیویاں جنہوں نے اپنے بچوں کو وہ تربیت دی ہے کہ آج آپ کے فرش ازا آباد ہیں. محنت ہماری آپ کی کم ہے, لیکن یہ بھی میں آپ سے بات کہہ دوں, ہم پر اعتراض کرنے والے مومن حضرات زیادہ ہیں, مومنات کم ہیں. ان کا عقیدہ اپنی عزاداری اپنے امام سے وابستہ ہے, ہمارے پاس ماشاءاللہ بہت سے یہ کیا ہے وہ کیا ہے وہ کیا ہے. جب تک یہ سب نہ ہوگا, اظہار قابلیت نہیں ہوگا. سلوات پڑھیں محمد والے والا. اور اس کا نتیجہ ہے, آہستہ آہستہ ہو رہا ہے. ابھی تو میں آپ کے سامنے ہوں, آگے اور کیا ہونے والا ہے. اگر ہوشیار نہیں بھی تو آئیے. میں نے ان دو بچوں کو دیکھا, ایک کے پیر میں اس کے کچھ چپلیں تھیں اور دوسرا ننگے پیر تھا. تو اتفاق ہے کہ ہم اپنے شاید ہمارے یہ بھائی سمیع میاں یا کوئی سعید میاں, ان کے ساتھ ہم جا رہے ہیں. تو ہم نے یہ سنا کہ یہ آگے آگے بچے اپنی برقعے میں مائیں ان کے ساتھ جا رہے ہیں, دونوں بچے بہت چھوٹے چھوٹے, ان میں سے ایک دوسرے سے اپنی معذرت پیش کر رہا تھا. یہ کمسن بچہ جیسا یہ بیٹھا ہوا ہے, اتنے کم سے ان دونوں بچے ہوں, وہ ایک بچہ دوسرے سے اپنی معذرت پیش کر رہا تھا. سنو معذرت کیا تھی. وہ اس سے یہ کہہ رہا تھا, میرے کان میں آج تک اس کی آواز گونجتی ہے, ہم گھر میں چپل اتارنا بھول گئے تھے, جو پہنے ہوئے وہ کہہ رہا ہے, چپل اتارنا بھول گئے تھے, پہنے چلے آئے ہیں, اماں نے تو کہا تھا کہ اتار کے آنا, ہم بھولے سے پہنے چلے آئے. نہ اسے کوئی سکھا رہا ہے نہ کچھ, وہ دوسرے بچے کی اس بات کو پسند کر کے اپنی بات کی معذرت پیش کر رہا ہے. یہ اتنی کم سنی میں بچوں کے ادب سکھانے والا کون؟ باپ نے نہیں سکھایا ہے, ماں نے سکھایا ہے. صلوات بھیجے محمد والے والا. اس پر میں آپ کے سامنے کسی آگے کی مجلس میں بیان کروں گا. ہمارے دین میں, ہماری شریعت میں ہماری محترم مومنات کا حق اور حصہ پیش کروں گا. اور دوسری بات بھی میں آج آپ سے بتا دوں کہ آگے کسی مجلس میں پڑھوں گا. کل میں اپنے آفس میں بات کر رہا تھا,
بہت سے افراد جس کو یہ اختلافی موضوع نہیں ہے، اختلافات کے لیے نہیں پڑھتا میں کوئی چیز، سمجھنے سمجھانے کی بات ہوتی ہے، سمجھانے ہی کے لیے بات ہے، کوئی اس پر نازا نہ ہو، غرور نہ کرے، میرا یہ گھرانہ، میرا وہ خاندان، میں بہت پکا سید، بہت نمایاں گھرانے کی شخصیت، اس پر کوئی ناز نہ کرے۔ اگر ہم سب کا رشتہ فخر، ناز بلکہ غرور اگر اس بات پر ہے کہ ہمارا رشتہ محبت اہل بیت سے ہے، تو ہمارا ہر حسب نصب ٹھیک ہے۔ یہ رشتہ کمزور ہوا تو ہر حسب نصب کتنا ہی کیسا کیوں نہ کمزور ہے۔ صلوات محمد والے ہو، کمزور ہے، ابھی کہا انہوں نے یزیدیت، آپ نے کہا مرد آباد۔ یہی کہنا چاہتا ہوں آپ کے سامنے، آج کچھ آپ لوگ مجھے رگ رہا ہے کہ آج کا کچھ زیادہ گرمی کا یا کسی وجہ سے کچھ تھکن ہے، کیا بات ہے بھائی، تھکے ہوئے ہیں کچھ حضرات زیادہ؟ ایک اور صلوات مانگا ہے، تو آئیے کیا ہوا۔ میں نے ابھی مثال آپ سے بات، ایک اور مثال چھوڑ دیتا ہوں، گھر میں الماری ہے، کتابیں ہیں، بہت سے لوگوں پاس ہوگی، اگر آپ کی الماری کے اندر کتابیں بہت اچھی حالت میں، بہت صحیح حالت میں، اسی بات کو تھوڑا اور، گھر کے اندر آپ کی لائبریری ہے، کتابیں ہیں، الماریاں ہیں، ان الماریوں میں کتابیں بہت اچھی حالت میں رکھی ہیں، بھول نہ جانا، ایک ایسی کتاب جس کے اندر دیمک بہت لگی ہوئی ہو، اس الماری میں جا کے رکھ دو، جس الماری میں بہت اچھی کتابیں آپ کے بزرگوں کے واسطے رکھی ہیں، ایک دیمک لگی ہوئی کتاب لے جا کے وہاں رکھ دو، الماری بند کر دو۔ یہ بتائیے کہ آپ کی الماری کی ساری کتابیں ایک دم خراب ہو جائیں گی یا تھوڑے تھوڑے وقفے سے خراب ہوگی؟ ہم امید کرتے ہیں ایک مہینہ دو مہینے بعد جو آپ الماری کھولیں گے تو ساری کتابوں تک دیمک پہنچ چکی ہوگی، ہوگا ایسا کہ نہیں؟ تو اس پر اطمینان نہ کیجیے گا کہ آپ عقیدے میں مستحکم ہیں، اسے پہچانتے رہیے گا جو اچانک دیمک کی شکل میں آ رہا ہو۔ صلوات محمد والے محمد، بلند آواز سے صلوات محمد والے، پہچانتے رہنا اسے جو اچانک دیمک کی شکل میں آئے، اور ان مجلسوں کو، اس فرش اعضا کو جب کوئی کمزور معمولی بنانے کی کوشش کرے، یہی عزاداری کو نقصان پہنچانے کا انظام ہے۔ اور ہم جس طرح کتاب میں دیمک لگ جائے، مثال دے رہا ہوں، تو دیمک مار پاؤڈر ہوتا ہے جس سے کتابیں بچا لی جاتی ہیں، دیمک ختم کر دی جاتی ہے۔ بہن فرش اعضا کے اوپر جب آپ یزیدیت کے بارے میں کچھ کہتے ہیں تو یہی دیمک کو ختم کرنے کی بات بھی ہوتی ہے۔ صلوات محمد والے، ایک اور صلوات محمد والے، عقیدے اور دیمک کو جو عقیدے کے لیے ہو رہا ہوں اس کو ختم کرنے کا بہترین پاؤڈر جس سے وہ دیمک ختم ہو جائے، یہ فرش اعضا ہے، ذکر حسین کرو اور دنیا کو بتلاؤ کہ یزید کیا تھا۔ جتنا اسے بتاتے جاؤ گے دو فرق سامنے آئیں گے، ایک جس کے پاس اچھا ایمان ہے اس کا رشتہ حسین سے جڑتا جائے گا، اور جس کا رشتہ جہنم سے اس کا رشتہ یزید سے جڑتا جائے گا۔ صلوات محمد والے محمد، بات تمام ہو جائے گا۔
دور بیٹھے یہی بیٹھ جاتے ہیں. آئیے میں بات کو تمام کروں, بات کو تمام کروں. دیکھیے میں نے کبھی ایک مثال دی ہے, یہی پر آپ کے سامنے پھر یاد دلا دوں. یہ مجمع یہاں بیٹھا ہے, آن روڈ جو ہمارا مجمع ہے اس وقت, ان سے کہہ رہا ہوں جو سڑک پر مختلف سبیلوں پر ادھر ادھر سامنے آمنے بیٹھے بجلی سبائی سن رہے ہیں, ہم ان سے کہہ رہے ہیں. ابھی اس مجمع میں سے کوئی صاحب اٹھ کر وہاں جائے اور ان سے پوچھیں, یہ بتلاؤ کہ مدرسہ ناظمیہ کے ممبر کے سامنے کئے کیمرے لگے ہوئے تھے. وہ کہیں گے ہم تو وہاں تھے نہیں, ہمیں کیا معلوم, آپ بتائیے. آپ کہیں گے میں وہاں سے دیکھ کے آ رہا ہوں, چار کیمرے لگے ہوئے تھے. تو جو جہاں سے جا رہا ہے وہ وہاں کا منظر بیان کر سکتا ہے, جو وہاں نہیں ہے وہ وہاں کا منظر نہیں بیان کر سکتا. اب یہ کون کہے گا سارے پردے ہٹا دیے جائے جب بھی یقین میں اضافہ نہ ہوگا؟ وہی کہے گا جس کے سامنے پردے ڈالے گئے ہوں, صلوات محمد علیہ وسلم. پھر میں یہی کہوں گا بلند آواز سے صلوات. اس نے سوال کیا, کوشش کرتا ہوں وقت کے اندر بات ختم کرنے کی. اس نے سوال کیا, مولا آپ کا علم کہاں تک ہے؟ ذرا سوچیے, آپ امام سے سوال کر رہے ہیں, لیکن محبت میں کیا اس نے, جتنا اس کی عقل تھی جتنی اس کی فکر تھی. آپ کا علم کہاں تک ہے؟ مولا نے سوال کرنے والے سے خود سوال فرمایا, تم بتاؤ تمہارے سوال کی گہرائی کہاں تک ہے؟ اب تو بڑے صلوات محمد والے محمد ہے. تم بتاؤ تمہارا سوال کہاں تک ہے؟ سادہ سا انسان تھا, سادگی میں اس نے اتنا کہا, مولا میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ مجھے بتائیں کہ یہ جو دریا یہاں ہے اس کے اندر کیا کیا ہے, جو دریا کے اندر ہے کیا کیا ہے. میں اس واقعے میں ایک سوال کروں گا اور بزرگوں سے نہیں, جو نوجوان بیٹھے ہیں ان سے کہوں گا مجھے جواب دو کہ اس پورے قصے کے اندر اہم بات کیا ہے. اگر آپ نے بتایا تو میں آپ کو اپنی طرف سے کچھ گفٹ کروں گا, وعدہ ہے. سوال کروں گا بھی میں, پورا قصہ سنو پھر میں قصے کو غور سے سننا تاکہ میں سوال کروں, سوال کا جواب اگر ہاتھ اٹھاؤ گے کہ ہاں ہمیں معلوم ہے تو بتانا. وہ آیا, اس نے کہا مولا آپ کا علم کہاں تک ہے؟ مولا نے فرمایا تیرا سوال کہاں تک ہے؟ اس نے کہا یہ بتائیے دریا میں کیا کیا ہے, کہاں تک کیا کیا ہے. فرمایا کہ سن کر جاننا چاہے گا یا دیکھ کر؟ بہت غور سے ایک ایک بات سننا. سن کر جاننا چاہے گا یا دیکھ کر؟ مولا جو دیکھ کر اس سے بہتر کیا. میں میرے ساتھ چل, اسا ہاتھ میں تھا, اسا ہاتھ میں ہے دریا کنارے آئے, مولا دریا کے کنارے تشریف لائے اور دریا کی طرف رخ کر کے فرمایا, اے دریا کی اٹھتی ہوئی موجوں, اور اے وہ دریا جو اپنے رب کی اطاعت میں سر جھکائے ہوئے ہے, اپنی رب کی اطاعت کرتا ہے, ہمیں بتا کہ تیرے اندر کیا کیا ہے. یہ فرمایا اور اپنا آسا پانی پر مارا. تاریخ میں ہے کہ دریا شک ہوا. غور سے سن رہے ہیں آپ, دریا شک ہوا اور اب جو دیکھا ساتھ والے نے, اندر نیچے ایک اور دریا بہ رہا ہے. صلوات محمد والے ہوں.
اندر ایک اور نیچے دریا بہ رہا ہے جس کا پانی برف سے زیادہ سفید، جس کی لہروں میں نرمی، جو لفظ ہیں وہاں کی وہ نقل کر رہا ہوں، جس طرح مکھن ہو اس سے زیادہ نرم، اور اس کا شیریں انداز ایسا کہ شہد سے زیادہ شیریں. اس نے پوچھا، مولا یہ کس کے لیے ہے؟ جواب دیا، یہ آنے والے قائم صلوات اللہ علیہ وسلم. کیا مولا ہم اسے استعمال کر سکتے ہیں؟ یا نہیں، یہ ان کے لیے ظاہر ہوگا اور جو ان کے اصحاب ہوں گے ان کے لیے ظاہر ہوگا، صلوات محمد علیہ. واقعہ اور آگے تک بھی، ایک اس نے آسمان پر گھوڑوں کو دیکھا اور ان کے پاس زین اور نظام سب ہے، تو اس نے کہا مولا اس پر ہم بھی بیٹھ سکتے ہیں؟ جواب دیا، نہیں، یہ بھی ان کے اصحاب کے لیے ہے. اس کے بعد آپ نے رخ کیا اور یہ کہ جو اللہ کی اطاعت کرنے والے بندے ہیں وہ ان کے اصحاب میں ہوں گے اور ان کے لیے سب ہے. یہ فرما کہ آپ نے اپنا عصا دوبارہ پانی پر مارا اور پانی برابر ہو گیا. اب میں رکتا ہوں، میں پوچھتا ہوں، یہ بتاؤ واقعے میں کون سی خاص بات ہے، کون سا خاص موڑ ہے، خاص جگہ ہے جو آپ نے عکس کیا ہو اپنے ذہن میں؟ اگر کسی کو معلوم ہو، سمجھ میں آیا ہو تو بتائے، نہیں آیا چلیے میں بتاتا ہوں. مولا نے کیا فرمایا، آئے اے دریا کی اٹھتی ہوئی موجوں، اور اے دریا جو اپنے پروردگار کی اطاعت میں ہے. یہی اہم جملہ ہے، پروردگار کی اطاعت کی لفظ رکھ کے مولا نے فرما دیا، ہمارے جہاں بھی حیرت انگیز واقعات تم دیکھو گے وہاں ہم رب کا ذکر اس لیے کر دیتے ہیں کہ تمہیں ہر شرک سے بچنا پڑے، صلوات محمد والے محمد. جو لوگ اعتراض کرتے ہیں ان کو ہم بتانا چاہتے ہیں، میں معصومین کے جتنے واقعات تم دیکھو گے ہر جگہ رب، وہ پالنے والا، وہ اللہ، اس کا ذکر ہے. متاسفانہ ابھی کل ہمارے قاری حسن ماشاءاللہ یہاں تلاوت کر رہے تھے، اور ہمارے قاری صاحب کے بہترین اس وقت نائب ہیں جنہوں نے اپنی تلاوت کر رہے ہیں، قاری طاہر صاحب کے، اس میں کچھ باتیں تھیں جس کو میں تائید کے طور پر کہوں گا، لیکن آج نہیں کہوں گا، اسے وقت کم ہے اور آج میں جلدی بات کو ختم کرنا چاہوں گا کل کی مجلس میں انشاءاللہ. تو ہم آئیے غور کریں کہ قرآن کریم کو سمجھنے اور سمجھانے کے لیے ہمیں ضرورت ہے ان لوگوں کی کہ جو قرآن سے وابستہ ہے اور جن سے قرآن وابستہ ہے. رسول نے جن کے لیے ضمانت لے لی ہے کہ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب اور ایک میرے اہل بیت، میری عترت اور اہل بیت. جب تک تم ان سے تمسک رکھو گے کبھی گمراہ نہ ہوگے. آج ساری دنیا میں غم حسین، ساری دنیا میں ذکر امام مظلوم، اور میں نے برابر آپ سے کہا کہ یہ ذکر ہمیں بچاتا ہے ان تمام لوگوں سے کہ جو دین اور شریعت کو ہم سے دور کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ خانواد رسالت کا ایک ہی مقصد تھا. اور الحمدللہ کہ آج ساری دنیا میں نام حسین ہے، لکھنؤ لکھنؤ کے باہر ہر جگہ انداز ہے اپنا اپنا، لیکن غم ہر جگہ ہے. اور خالی یہ نہیں ہے کہ ہم اور آپ، بلکہ اسی ہندوستان میں، اس کو ہم آپ کے سامنے آگے کسی مجلس میں تفصیل سے بیان کریں گے، کہاں کہاں جہاں ایک بھی ہمارے آپ کے مسلک کا نہیں ہے، وہاں بھی، یہاں سے بہت قریب ہے باندہ میں آگ کا ماتم ہوتا ہے، اس کو سنیے گا آپ، باندہ آگ کا ماتم. میں گیا ہوں کبھی وہاں مجلس پڑھنے، بہت پہلے گیا، دو مرتبہ گیا ہوں، ایک گھر بھی ہمارا آپ کا نہیں ہے وہاں، سب بولا ہمارے برادران اسلام ہے. اور وہاں ایک چھوٹا سا مکان ہے جو کسی پرانے ہندو کا ہے، وہ ہندو بھائی کے مکان سے عزادار لوگ جا کر پہلے کچھ راکھ لیتے ہیں، وہ جلوس کی شکل میں وہاں جاتے ہیں جہاں انہیں آگ سلگانا ہے. ہمارے
لکھنؤ کی طرح یا اور جگہوں کی طرح وہاں آگ نہیں سلگتی ہے، وہاں کنواں ہے، خندق کی شکل میں آگ سلگائی جاتی ہے. جب اس خندق کی شکل میں آگ سلگائی جاتی ہے تو اس سے آگ کو دیکھا، لوگوں نے بیان کیا ہے کہ لوگ جب اس راکھ کو لے کے آتے ہیں، اس آگ پر ڈالتے ہیں، وہ ایک ہندو کے گھر سے چلتے ہیں، اس مسلک کا کوئی نہیں ہوتا، خندق کھود کر آگ بھر کر آگ کو سلگا کر اسی کے اوپر بیٹھ جاتے ہیں اور وہاں سے اپنے ہاتھوں سے اپنے اوپر سے آگ پیچھے پھینکتے ہیں تاکہ پوری آگ باہر خالی کر دیں. کوئی نہیں ہے ہم میں سے عقیدہ ہے نام حسین پر اپنے اپنے طور پر دنیا میں، نہ جانے کتنی جگہوں پر لوگ ذکر حسین اس لیے کرتے ہیں کہ دنیا بھی سنور جائے اور آخرت بھی ان کو مل جائے. صلوات محمد و آل محمد. اور اس لیے ہم ان ذکر اور ان تذکروں کو کرتے ہیں کہ ہاں اتحاد کا مقصد ایک ہے، کسی قیمت پر بھی ہم اور آپ کہیں پر بھی یزیدیت کی طرف جانے نہ پائیں، لیکن اتحاد کے رد کرنے کا یہ مقصد نہیں ہونا چاہیے کہ ہم ان کو بھی دور کر دیں جو حسینیت سے قریب آنا چاہتے ہیں، جو امام حسین کے نام سے قریب آئے اس کے لیے بہت سی باتیں کہی جا سکتی ہیں کہ اسے ہمیں اور آپ کو کس طرح پیش آنا ہے. دوستو عزیزو، اور اس لیے میں آپ کو یاد دلاؤں، تاریخ میں روایت میں مجھے یہ تو ملتا ہے کہ ہمارے اور آپ کے امام جب مدینے سے چلے، کل تک ہم نے آپ سے بیان کیا، آج بھی وہیں رکتے ہیں اور وہیں کی بات آپ سے عرض کر لیں، بس میرا اور آپ کا مظلوم امام مدینے سے چلا، پرسوں میں نے آپ سے کہا اپنے مادر گرامی کی قبر سے رخصت ہوئے، کل میں نے آپ سے کہا بیویوں کو کس طرح لے کر چلے، شہزادی زینب کو کس طرح لے کر چلے، حضرت ابو الفضل عباس اپنی بہن ام کلثوم کو، اور تمام خود آپ کا شہزادہ حضرت علی اکبر اپنی مادر گرامی کو. اس طرح جو قافلہ چلا تو یہ بھی تو غور کیجئے کہ گئے کون اور مدینے میں کون رہ گئے. یہ قافلہ تو چلا مدینے سے عراق کی طرف، کوفہ کی طرف، کربلا کی طرف، لیکن مدینے میں کون رہ گیا؟ ان گھروں میں جو اب ویران نظر آ رہے ہیں، وہ گھر بنی ہاشم کے جو آباد تھے، وہاں سناٹا ہوا، کسی گھر میں ابو الفضل عباس کا گھرانہ، کسی گھر میں حضرت فروا کا گھرانہ، کسی گھر میں حضرت لیلہ کا گھرانہ، اب یہ سارے گھرانے ویران، اور جانے والے جا چکے. اس لیے تاریخ میں ہے کہ جب امام حسین کی بیمار بیٹی جب کارواں چلنے لگا اور کچھ دور تک یہ کارواں جا چکا، تو کسی نے امام حسین سے آ کر عرض کیا، آقا کارواں روک لیجئے، قافلہ روک لیجئے. پوچھا کیوں؟ کہا آپ کی بیمار بیٹی پیچھے پیچھے آ رہی. اسی پر مسائل پہ آج تمام کروں گا. آپ کی بیمار بیٹی پیچھے پیچھے آ رہی. امام نے حکم دیا قافلہ روک لیا جائے، انتظار کیا، خود سواری سے اترے، وہاں تک گئے جہاں آپ کی بیٹی آ رہی ہے. یہ تو بیمار بیٹی ہے، اور اسی مدینے میں وہ بھی ہیں کہ جو انتہائی سن ازواج رسول میں امام کی جدہ، وہ بھی مدینے میں ہے. کسی کو بیماری کی حالت میں چھوڑا، خود حضرت عبداللہ ابن جعفر بیماری کی حالت میں، کچھ لوگوں کو اس عالم میں مدینے میں چھوڑا تھا، اسی میں آپ کی بیمار بیٹی بھی تھی. اور جب یہ سن لیا کہ بیمار بچی آ رہی ہے، کاروبار روک کر گئے، بیٹی کو قریب بلایا، خود زمین پر بیٹھ گئے. کیا منظر ہوگا کہ امام حسین زمین پر ہیں اور ان کی بیٹی ان کے زانو پر بیٹھی ہوئی. مجھے یہ منظر دو جگہ ملتا ہے،
ایک مدینے سے چلتے وقت یہ بیٹی اور ایک کربلا میں خیموں سے چلتے وقت دوسری بیٹی، دونوں جگہ تقریباً انداز ایک جیسا ہے، اور دونوں کا نام دونوں کا فاطمہ. امام کی تین بیٹیاں، تینوں کا نام فاطمہ، تین بیٹے تینوں کا نام علی. بیٹوں کا نام بابا کے نام پر رکھتے تھے، بیٹیوں کا نام مادر گرامی کے نام پر. جو کربلا میں تھی انہوں نے بھی پوچھا تھا، بابا زانو کا بیٹی بھی ہے، بابا ہمیں چھوڑ کر کس پر چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ اور جو مدینے میں بیٹی رہ گئی اس نے بھی پوچھا، بابا ہمیں آپ کس پر چھوڑ کر جا رہے ہیں؟ تسلی دی، دلاسا دیا، تسکین کے جملے کہے. اور میں اسی لیے کہا کرتا ہوں، امام تسلی دے رہے ہیں. اعجاز کلمات امام یہی ہونا چاہیے کہ بیٹی کے دل پر تسکین ہو جائے اور بیٹی کو تسکین حاصل ہو. اچھا بابا پھر آپ جائیں، لیکن دو باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ میں ایک دفعہ اور سب سے رخصت ہو لوں، دوسرے مجھے جانے کے بعد میرے بھائی علی اکبر کے ذریعے جلد بلوا لیجیے گا. اجازت دی، تمام ناقے پھر سے بٹھائے گئے. فاطمہ صغرا ایک ایک ناقے کے پاس جاتی تھی، محمل کا پردہ ہٹاتی تھی، اندر منہ ڈال کر ایک ایک سے بات کرتی تھی، ہوتے ہوتے وہاں تک آئی جہاں ناقے پر ایک کمسن بچہ اپنی ماں کی آغوش میں. فاطمہ آئی، پردہ ہٹایا، بچے کو گود میں لیا، لے کر پیار کرنا شروع کیا. جب کچھ وقفہ ہوا تو امام نے فرمایا، بچی سے بچے کو لے لیا جائے تاکہ اب کارواں آگے بڑھے. سن لیا فاطمہ صغرا نے، آبادی بابا ایک گزارش ہے، مجھ سے میرے بھائی کو جبرن نہ لیا جائے، جس کی گود میں خود سے چلے جائے لے جائے. عجب منظر ہے، ایک ایک آتا ہے، علی اصغر کو بلاتا ہے، ہر دفعہ شہزادہ اپنی بہن کا چہرہ دیکھتا ہے، پلٹ کر بہن سے لپٹ جاتے ہیں، کسی کی گود میں نہیں جاتے. آخر خود امام تشریف لائے، آئے جھک کر اپنے بیٹے کے کانوں میں کچھ فرمایا، شاید کہا، اے بیٹا علی اصغر، اگر تم نہیں چلے تو کربلا میں فہرست شہداء ناقص رہ جائے گی. میں ایک مرتبہ کمسن بچے نے اپنی بہن کو دیکھا، بابا کے چہرے کو دیکھا، ہاتھ موڑ دیے اپنے بابا کی طرف. چند جملے، امام نے علی اصغر کو لیا، ان کی ماں کے سپرد کیا، حکم دیا کارواں آگے بڑھے. بآخری جملے، حکم امام پر کارواں آگے بڑھا آگے بڑھا. ایک بیٹی جاتے ہوئے منظر کو دیکھتی رہی، کارواں جا رہا ہے، یہ ناکہ وہ ناکہ، گرد اٹھتی چلی گئی، فاطمہ صغرا دیکھتی رہی. بے کس بچی، مجبور بچی، پلٹ کے آئی مدینے میں، محلے بنی ہاشم میں آئیں. آخری فقرے، محلے میں آئیں، اپنے محلے میں آنے کے بعد اپنے مکان میں آئیں، آ کر ایک مرتبہ نظر ڈالی چاروں طرف، وہاں پھوپھی زینب ہوتی تھی، وہاں میرا بھائی عباس، میرا بھائی علی اکبر، وہاں میرے چچا عباس. میں ایک مرتبہ چیخ کر روئی، پکار کر آواز دی، اے نعمتی زینب، اے ناخی علی اکبر، آپ سب کہاں چلے گئے؟ یہ اکیلی فاطمہ گھر میں موجود.